لبيك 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 يا أقصى لبيك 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 يا أقصى لبيك لبيك يا أقصى اٹھ بات کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ بات کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے مظلوم کی کچھ داد رسی لازم کر لے مظلوم کی کچھ داد رسی لازم کر لے کچھ جذبہ ایمان بڑا ذوق خضر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ باندھ کمر لبیک یا اقصا اٹھ باندھ کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے ایوب کا بیٹا ہوں میں دنیا کو بتا دے ایوب کا بیٹا ہوں میں دنیا کو بتا دے سہون شرنگیزوں کی پھر خوب خبر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ باندھ کمر لبیک یا اقصا اٹھ باندھ کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے لبیک لبیک یا اقصا جا دیکھ فلسطین کے خون آلود بدن کو جا دیکھ فلسطین کے خون آلود بدن کو مت آنکھ چرا اس سے تو مت راہ مفر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ باندھ کمر لبیک یا اقصا اٹھ باندھ کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے لبیک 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 یا اقصا لبیک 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 یا اقصا دل چیر کے رکھ دے درد دل امت بیضا کا اثر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ باندھ کمر لبیک یا اقصا اٹھ باندھ کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے الوضع غريب انظر اخي انظر الى الرب الوضع غريب انظر اخي انظر الى الرب تو بہنوں کی چیخوں پہ ذرا کان تو دھر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ باندھ کمر لبیک یا اقصا اٹھ باندھ کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے لبیک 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 یا اقصا لبیک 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 یا اقصا ہونٹوں پہ سجا نعرہ تکبیر اے شاہین ہونٹوں پہ سجا نعرہ تکبیر اے شاہین اٹھ باندھ کمر مرد مجاہد کا جگر لے مومن ہے تو پھر مسجد اقصا کی خبر لے اٹھ باندھ کمر لبیک یا اقصا اٹھ باندھ